أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين گرامی امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے ناظرین گرامی اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں بیل کے بٹن کو بھی دبائیں اور شیئر و لائک بھی کریں ناظرین گرامی آج کا ہمارا موضوع جو ہے وہ خواتین کے حوالے سے ہیں خواتین کے لباس کے حوالے سے ہیں خواتین کے لیے خواتین کی شادی کی محفلوں میں آیا غیر مناسب و خلاف وقار لباس زیب تن کرنا اس ان کے لیے کیا حکم رکھتا ہے یعنی محفل جو ہے وہ خواتین کی محفل ہو تو ان میں غیر نامناسب جو ہے وہ لباس ان کا جو ہے وہ پہننا کیا حکم رکھتا ہے آیا جائز ہے ان کے لیے تو علماء کا فتویٰ یہ ہے کہ بذات خود یہ لباس جو غیر نامناسب ہے اور محفل بھی جو ہے وہ خواتین کی محفل ہے اور ان میں جو ہے ایسا لباس پہننے میں بذات خود یہ حرام نہیں ہے اور اسی طرح جو ہے عورت خواتین جو ہے وہ کوٹ شلوار پہن کر جو ہے وہ باہر جا سکتی ہے یا نہیں جیسے مرد کی طرح جو ہے وہ کوٹ شلوار پہن کر معاشرے میں گھوم پھر سکتی ہے یا نہیں اگر اس لباس میں اس کے بدن کی برجستگی نمایاں ہو جو ان کی جو بدن کی کچھ اعضاء ہیں کہ ان کا ڈھانپنا ان کا پردہ کرنا ان کا جو ہے وہ پوشیدگی کرنا واجب ہے از نظر اسلام از نظر قرآن اگر وہ والی جگہ جو ہے وہ نمایاں ہوتی ہو تو گناہ ہے اور جو ہے وہ ایسا کر کے ایسا لباس کوٹ شلوار پہن کر نہیں جا سکتی ہے یا جو ہے ایسا نہیں ہے مثلا ان کے جو اعضاء جو ہے وہ نمایاں نہیں ہوتا ہے لیکن گناہ میں پڑنے کا خوف ہو گناہ میں مبتلا ہونے کا خوف ہو تو اس صورت میں اس طرح کے لباس پہننا ان کے لیے جائز نہیں ہے حرام ہے